کامل سخا میں کامل تبلیغ میں علی علی اولاد محمد جلی اپنے کامل مانو کے رب سے ملا یہ تبلیغ جماعت وارا کامل تھو نبڑا نا کہ تبلیغ وارن سا گشت کرے منتو کرے چاہے کرے دعوت کیڑی دینا ہے بھئی مسجد میں جلے دین کی بات ہو رہا پاپا بھی تم چلو ہم آتے ہیں اسی مسجد میں آئی اسی سے بڑی ہے مانے بڑے شب ساری مسجد سید چالو جی کامل کربلا آیا اجو امیر وہی ویل انسانو ہے ہم تے پیر پر یا بھی تقدیر علی جی اولاد سبحان اللہ بیٹھو ہے کام دا حبیب اسی محب مچا منچار صدیق صادق صدق جو سردار سردار جے تو یا محمد صاحب بدر میں گڈ اوت میں گڈ خندق میں گڈ ہنیل میں گڈ غار میں گڈ قیامت تے مزار میں محمد جو بھاکر سبحان اللہ سبحان اللہ قران جے تو گڈ ہاں نبی جے تو گڈ ہاں بھٹائی جے تو گڈ ہاں عمران خان جے تو بھجی ویا ہاں پنے نچا بس کر گاندو محمد جا جا رہا اج بے روزے میں بھاکر میں گڈ سوتا صحابہ جا نوکر مئی تے پروت کرے چا مئی تے مئی نعرہ تکبیر اللہ ہے کان دا حبیب اسی محب مچا منچار صدیق صادق صدق جو سردار سردار عمر عدالت آگرو عثمان عزت دار کیڈو عزت دار شہزاد کوٹوارا بند با ووٹ کی قوم پند جو انہاں آئے اللہ فیروئی ملا ہوشیار تھو اے فیروئی کی بولی گھنی گالائی لاجو ملائک گھٹ سی فیروئی ملا ہوشیار فیروئی کا پوچھا نا اتنی سارا تے کبھی خطر اپ خطر صحیح ہوں گے دیکھو تو خان سارا جو گیر بھی آئی ہے کہ کون واہ ہے کام ہاں حبیب یار وہ میں چاہوں گا تھوڑ جگہ میں پیچھے رہو کھن کھپے ماں چاہوں تو ٹیبل بھی ہٹائی بابا ٹیبل ہے فقط ٹیبل ہے صحیح سجی اسٹیج تے پھرن ہاں سہی تھوڑو نہ تھرو واہ کان دا حبیب اسی محبوب چا من سردار ہی سید عمر عدالت آ کرو لے بو لے بو عثمان نے افتاڑے مرے یار علی سے تفت بھائی افتاڑے نہیں افتا ان دے زمر الدین انصار حسن نے ہلو زمر بیٹھی تا کھن لاش تا کھن شاہد لکی بھٹائی رحمت اللہ علیہ کے درگاہ تا تمام لمبو چوڑو سفر مجاہد اسلام سید محمد ادریس مینگل صاحب کی معرفت میر جان چانڈے صاحب کی خصوصی دعوت تھی شاہ مراد صاحب کی خصوصی دعوت تھی ان دینی اجتماع میں شرکت جو موقع ملو سید گل محمد صاحب جو بیان تھو سائیں عبد المجیب صاحب یہ کہ اساں جے موہتن جا مرشد انہاں جو بیان کیو سائیں مبین احمد صاحب جو بیان کیو کافی بزرگن جا بیان آ گیا ہے لگے تو تم جو آخری بیان ہے
पंहिंजे आख़िरी मराहिल में आहे, काफ़ी बुज़ुर्गनि जा बयानात थिया आहिनि। अल्लाह खां दुआ आहे त अलाह असां सभिनी खे हाज़िरी क़बूल फरमाए, ईमान ऐं इख़लास वारी ज़िंदगी, वरी नंढड़नि जी दस्तार बंदी बि حضرت علی سے کا پوچھو علی قرآن سمجھا پر دنیا کے کئی شے سے مثال نہیں سمجھا چھو تو مثال سے گل بڑی کا سمجھ نہیں سبحان اللہ نبی سے مثال نہیں گل سمجھا حضور نماز دے پہ اچھا ایکڑے من جا پن جام چھنا حضور سے جاری کے وچ لو لو ترندا بھی چھنا صحابی گڈو ان کے چوں تو مخ پوچھو چھو کون مو چھو لو لو یا رسول اللہ مو پوچھن کھپے پان فرمائے مسلمان بانو جمل وضو کرے مسجد میں ویندو نا جا گناہ یہ چھن پوندا جے نہ ٹاری دا پن وچ سبحان اللہ مثال سان گا تا بھی مثال دی نایو نا چا دات کو پانی تھدو ا کترو جڑی پر چائے مٹھی آ کتری جڑی ماکھی فلانو من سونو آ کترو جڑو چولی جو چن पाणी जाम पीअंदो न सरदार कोट वारा सभु पुछो मच्छीअ खे पाणी में मज़ो ईंदो आहे, मोमिन खे मस्जिद में मज़ो ईंदो आहे। ऐं मुनाफ़िक़ नाले नबी साईं छा चयो, बल मुनाफ़िक़ बिल मस्जिद अतैर कल कफ़स, मुनाफ़िक़ मस्जिद में ईअं त हुजे पखी पिंजरे में, पखीअ खे पिंजरे में विझो हेॾे भॼंदो मथो फाड़ींदो रतु कढंदो निकिरण अठे ॾींहं मस्जिद में ईंदो न अढाई थी आहिनि त पोइ पहिरियों हिन जे ओताक में वेठो आहियां अलाह जो घर आहे अलीअ खां पुछो अली मस्जिद में मज़ो आहे या चपर चवे अलीअ जो जवाबु पोइ ॾींदुसि पहिरियों ॾाढा चओ अली अली आहे मस्जिद में अचण सां अलीअ जो असांखे मस्जिद खां 104 डिग्री पोख होटल ते हलंदा सुबुह सां उथंदा बाज़ारि हले थो बाज़ारि पिणे पूरी हलंदा मिठाई लॻे महकुम थी मस्जिद जो जिन ॾाहिं झलियो दर इन जो अब्दुल लतीफ़ चवे पुश्ती पैगंबर से मुर्कन मर जंहिंजो इश्की आहे अलाह पर दुनिया
جے کہ شے سان مثال تے پان فرمائے قران جو مثال تے پانی مانگو چنکیاں جے پانی سخت شے کے نرم کھلو آ قران پتھر دل کے پانی کا اشار پانی سخت شے سب ہاری بیٹھایو رے جو چوکن آیو پانی ہترن میں رومبو کیوں نا پانی سخت شے کے نرم کرے قران پتھر دل کے پانی حضرت عمر کالے پیو نے تلوار کھیو نبی سین کے شہید کر اے اے خدا کس رب کاتے ہدایت کرے اس جے کرے اللہ کا ہدایت دی دعا کرو شادا کوٹ وارو اساں را پوڑا رات جو 3 بجے تہجد میں روان وٹا تے دا ٹیکٹر بھی پھڑیو تے رے شر بھی پھڑیو رگو رب راضی جو رضا جو نشانی مال کونے خدا جو قسم چدا کوٹ والا چھا چوندا پلانو وڈی بھاگر اروا چار ٹیکٹر پس بائی پاس تے پانی اپنا پٹرول پمپ تے پانی پس شام را وچ جل سے میں اچن والو اچو تا جو نبی کا پوچھی جا یا رسول اللہ شہزاد کوٹ والا چوندا مال والو بھاگ والو سونا تو دا بھاگ والو کیرا حدیث کو پڑھا حضور تو فرمائے میں یرید اللہ به خیر یفقه فی الدین بھاگ والو مال والو نہ تھو بھاگ والو او اج کے رب دین کی سمجھ اللہ نبی جو چلو وٹ جو چلو بھاگ والو ٹیک والو نہ ماسٹر نہ انجنیئر نہ بھاگوارو آج کو شام مراد جی مدرسے میں قرآن جو حافظ بھاگوارو آج کو عالم تھا بھاگوارو آج محمد جان جی مدرسے میں قرآن پجایا بھاگوارا قرآن وارا سبحان اللہ جے مال تے بھاگا نا پو گارون بھاگوارو پو شداد بھاگوارو بھاگ نماز پڑھی ویا روزہ رکھی ویا حج کرے ویا عمرہ کرے ویا خیرات کرے ویا قرآن جا جلسہ کرے ویا قبر میں پہنچا رب ان کی قبر کے جنت جو با سبحان اللہ علی یوم مثال اللہ چھ پانی ویران زمین کے آباد کندو دادا بلوچستان ویندا ہو نا رڑا پیا نا با بنی بلی پانی کو پانی ویران زمین کے آباد کرے قرآن ویران دلن کے بے شک علی جو تغیر دے چی پانی بائے کے وسائی دعا پانی بائے کے وسائی دعا قرآن جہنم جے بائے کے وسائی سبحان اللہ علی جو تغیر دے چوتھوں دلیل دے اے جے پانی پلیس شیخ پاک کرنا اللہ قرآن پلیس دلیل کی حضرت امام عمر بن حنبل رحمت اللہ علیہ سو دفعہ خواب میں اللہ کی زیارت کی اللہ ہر دفعے ہکڑو سوال پچھے یا اللہ تجھو قرب چھا میں یا اللہ تجھو قرب چھا میں یا اللہ تجھو اللہ پاک چھا جو احمد مجھو قرب تھی مجھے قرآن مجھو قرب تھی مجھے قرآن کی چپڑی پاو بھاکر پا تلاوت کر ما اللہ جو قرب تو کی ملی قرآن چھا جو یہ نسبت شہزاد کو جوانا جمعی
مہینے میں قرآن آیو رمضان مہینے میں قرآن آیو وہ رات شب قدر راتن جی سردا یہ کو جبریل قرآن کھڑی آیو ملائکن جو سردا جے مکے مدینے میں قرآن نازل تھو شرط جا سردا جے امت کے قرآن ملو یہ امت امت جی سردا شاہ رات کے جلسے دے اچھن والا جے محمد کے قرآن ملو محمد نبی کو سردا عزت قرآن میں آ بٹے سال پہرو ماگے ستری رمضان تے سندھ یونیورسٹی میں قرآن ختم جی رات سندھ یونیورسٹی میں ستنے روزے تے ختم وڈا لینڈ کروزر گارڈن نارا گارڈ اٹھائی لکھ پکا سب کی سفر میں بیٹھا وہ جو حافظ کا حمل ایندو جو سائیکل تے اللہ جو ذات جو کیرا جو منگن ہار اللہ قریشی سید پیر کرنی گریٹ جا آفیسر پگھار وہ صرف میں بیٹھا ہا قرآن وارو منگن ہا جو پٹ کو سمجھ سبحان اللہ سبحان اللہ بے شک رب بدھائے پیو تو عزت قرآن میں آ گاڑی میں نہ منگلے میں نہ پیسے میں نہ دولت میں نہ جے کہ لینڈ کروزر گارڈن تے آیا صفہ میں بیٹھا قرآن وارو مسلے تے بیٹھا اللہ سبحان اللہ کاٹن دا کپڑا پائے آیا مال کھان ڈیڑھ منگن ہار جے پٹ کم کیو نہ جکڑے کہ نا ناسن ما چٹنی وئی وئی سچ دے عزت قرآن میں انگریزی جا مخالف بنایا بھلے پڑھو پر مقصد قرآن ڈکھ تھو آ جمل چھوکر چوندا نا کالج تو پڑھا پر مکھے اتائی ہاتھ بھی نتھو میں ان ذات جو نالو نتھو وٹا ہاں ایکڑو عمرا گزارے ویو ان جو پٹ 20 سال امریکہ رہو انتظار میں بیٹھا ان جو پٹ اچے ٹشو کڈی بوت ہوگی بین کے چین جنازو تاں پڑھو ماں کے اچھے نہ تو پان پرے تھی اللہ ان اولاد جو قسم تو خدا جو فائدو کڑو اللہ جو بچاری اولاد پی جو جنازو بھی نہ پڑے ماں ماں باہوں تو بداؤں خدا کے اس سب کو میں یار قرآن بے ادبی جو اساں کے تے چوندا پیما تے گلا پیما پیما بھی تے سوچن جے بچے کے تو قرآن ناظرہ نہ پڑھایو کے جی میں موکلائی 20 سال امریکہ یو کیڑو تو تے ختمہ پڑھاندو اللہ اے اساں جے پی جو لہجو ہی غلط چھوڑے کے سڈ کیا کدو پٹ رکھے او چھورا ڈھیر تو لدو ہی نوح علیہ السلام اللہ جو نبی ہے پتر کافر اللہ کیر تھس کافر پتر کافر تھس نا فرمان تھس نوح علیہ السلام تقریر کندو نا چھورو اڑو نباگو اتھی بیندو مان ان کے چاچو نو بابو کور تو ہنے اللہ قسم تے خدا جو تمل نبی تو چھا گزرندی ہندی اللہ نبی تقریر کرے پتر اتھی پیے تب پی جو لہ جو دسیا قرآن تو پڑھا جمل پوڈ آئی نا بیڑی تیار تھی اڑے نا فرمان پتر کے پی چھا بجے یا بنی یرکب ما نا اے مجا بچڑا اچ پیڑ اس پر اللہ بے شک چاچا پانجو لہ جو تبدیل کر ما تو چھوڑے کے نا فرمانی تے مست اللہ تو جے لہ جے گھر پچایا امام غزالی لکھو آ تو جے کو استاد چھوکرے کے چھوکرا کرے سڈ کرے نا یو استاد تو پٹ کرے سڈ عالم بیٹھا نہیں پوچھو
حضرت لقمان سائیں پانچ پیو کے پانچ بچے کے چاچر اس کال لقمان لبنی ہی وہ ہے اے مولا بیا بدن نہ بدن تم تو سبحان اللہ اساں جو لہ جن کرن کے کبا کیا ماں باہوں تو بدھاں اساں گھرو زندگی تا اساں بول ون کا کے بدھائی کانی اساں کے مول میں یہ بدھائے تے نبی سے مسجد میں کی اب پر جے نبی سے مسجد کی زندگی سکھاری خدا جو قسم گھر کی زندگی بھی میٹھو چھوان پت سبحان اللہ نبی سے گھر کی ہیں دا سبحان اللہ جو دے حدیث پڑھا سبحان اللہ کرا ماچ کرے ویو جا با ہو خصوصی ماں لکھا نبی سے گھر کی ہیں دا حدیث پڑھا کانا رسول اللہ مبسم اما دی فرمائے نبی سے گھر جو در ٹپن ہو تو مڑ پن سبحان اللہ سبحان اللہ اواں سا گھر کی ایندا ہو جڑو صوبے دار تھانے انتے گھر کھلی گل آیو تو شاداد کوٹ ہوٹل تے بیٹھو آ تے بھاکر دے اندر نیو نکتو گھر پوتو جڑی بات تے ایل پھیل کلاں جے ایو حضور نے شاہ فرمایو انا خیرکم و خیرکم لأہل تا ہمیں بھلو وہ توجہ کو پانی گھر فاتن سب بھلو معاشہ جی فرمائے ماں ہی تو وہ پانی پی پیا نبی سے گھر جو در ٹپیا تو مر کیا ایم آسا ہوچا کیا فرمائے آشا نہ پی جا بچائے جا رک جی ون جا کچھ بچائے جا محمد بھی ان ہی پیالے ماں پانی پی دو سبحان اللہ آجا نہ تا چلو سبحان اللہ تو کدیں گھرے ایڑی بولی گال آئیا اساں جو تا مائیوں اساں سا پرن جی بھاتھیوں ہیں ہانے ماں جی کب بات کرتی رہے مجھے زالوں کا کہا ہوں نکر آئیو لابارو نکر آئیو یہ مرسا جو کم ماں تو صبح جو ہکڑو پوڑو ماں دے چاہیں بھی کھڑی آئیو بری ڈیش میں مطاں کپڑو ڈھکے ماں سمجھو گا بسکوٹ کپڑو جو لاتوں تے ہی جو ڈاکٹو چاچا ڈاکٹو چھو یہ رات جھلی تے ماں نے کہو گاہ ہوں نکر آئیو ہاں مگر بھاؤ موکلو نا دھرتی ٹی وی تے کو پروگرام او دیکھ لو پٹکو بدی اچھی بیٹھو سے مجھے زال ہوئی ہے اللہ اکبر مجھے مائن کو گاہ کرایو لابارا کرایو کتر کرایو چھینا اوے کرن کاٹیوں اوے کن پلال اوے ڈو ہے نا پوتو چنچیا جے ٹائر جے ڈو پٹکو چھوبت اوتے تو تے مچھو پٹ گیا خبردار حضور تو فرمائے بھلی مائی ہوا توجہ میں چار خوبیوں سبحان اللہ سبحان اللہ جو دے حدیث پڑھا سبحان اللہ بولا چار سبحان اللہ جاں کہ بھلی مائی کھپن ماسی چپرا واری میں یا رسول اللہ بھلی مائی بجا بجا پان فرمائے المرد اذا سرت خمسہ بھلی عورت کی پہلی نشانی تو وہ نماز کی پابندی سبحان اللہ نماز سبحان اللہ اساں جو مائیں نماز دے وچ ہی کون سچ ہو دیو کلا میں پوری مجھے باپ حسین نے فرمایا مانیں دے کرے بھری اٹھا باڈے دے کرے بھری اٹھا ہٹا یوں نہ بلا دو کان دا بلا نے جی ہاتھ اندے پر اماں مصلی تے قران پڑھ سبحان اللہ ماں بھلی تے بچہ بھلا ماں بی بی مریم بچو عیسیٰ علیہ السلام ماں وما ہاجرہ بچو حضرت اسماعیل ماں وما آمنہ بچو مٹھو محمد ماں وما فاطمہ بچہ حسن حسین سبحان اللہ
یا جلوہ کربلا میں دکھا جا حسین نے سجدے میں جا کے سر کٹا جا حسین سبحان اللہ زبان پر کی آیت قرآن اس طرح سنا جا حسین نے نانے کے دین پر ہر چیز بار دی کچھ بھی نہ اپنے پاس بچا جا حسین نے خود کو بوند پانی نہ مل سکا کربلا کو خون پلا جا حسین اوریجنل دین اساں وٹا جو تا قرآن اساں وٹا ہمارا فدر مان کے جاؤں نا کراچی میں نہ نکل جا سکل کر آس نہ کر لاہور نہ ٹپ نہ ترت میں گاڑ ہو کنا سی ہائے ہائے مولا فدر مان چاچو سیاسی مسئلہ ہو جے ہا فدر مان نہ نکلے ہا اے محمد کے خط میں کو جو مسئلہ ہا کہ ہکڑی جان ہا 70 ہو جان فدر مان محمد جی عزت قربا سبحان اللہ ہاں تے بڑی اچھی وات ہے مولانا جو بچو کمبر سبحان اللہ اڑی گاری کتے تھی رات مجھے کمبر جلزو اے دی خلقا اے کمبر منو کلاک وائز کیوں سائیں عزیر گل اٹھی بیٹھو سائیں دعا کرایو مجمو اساں دے کنٹرول میں نکلی ہلڑی مولا تجھی مائی پولیس گھرایوں 25 منٹ مکھے مسجد میں واری چھ مجمو ہیر چورا جو کو پائیں ਉਨੇ ਥੇ ਜਾ ਕੇ ਮੋਲੀ ਮਾਨੀ ਰੱਖਿਆ ਦਾ ਇਵਰ ਉਤੇ 700 ਛੋਕਰਾ ਦਨ ਸੀ ਉਹ ਹਿੱਤੇ ਬੈਨ ਲੋ ਤਾਂ ਮੋਲਾ ਮਾਨੀ ਤਾਂ ਤਾਂ ਨੰਬਰ ਲੋ ਨੇ ਤੇ ਸਾਈ ਹੋਜ਼ੇ ਰਜੇ ਮਦਰਸੇ ਖਣੀ ਮਨੀ ਪਿੰਟਨ ਗਾਰਡਨ ਮੈਂ ਉਤੇ ਲਾਤੋ ਜੇ ਸੇ ਮਾਨੀ ਹਿੱਤੇ ਦਾ ਕਰਾਇਓ ਗੇਟ ਬੰਦ ਕਿਉਂ ਬਰੀ ਛੋਰਨ ਉਤੇ ਅਚੀ جھنڈا نارا عادت میں اساں 30 جنوری کے ثابت کرنا سے کمبر مشرک جو گڑھ نہ ہے کمبر محمد کے غلام انشاءاللہ کیڑا مجاہد تیاری کرنا بھائیو تو کرو بھائیو تو بھائیو آج تارے ختم نبوت زندہ باد ایت علماء اسلام زندہ باد نعرہ تکبیر اللہ اکبر ارے بھائی کریسا مائی کے کون ہے سے تب لڑے پی ہم سے بچائی چو نا پیر نہ پنگ چھڈو تو گھوٹن پر رہن ہاں یہ ملی تے ملے دا اس نے تے بھوری جان جتن سبحان اللہ اے بھائی سری سے میں جا ہو کر ائے اسلام آباد تے جا بو سبحان اللہ بھائی ہن نہیں ہی تاریخ ہے نہ جو بھی چل سو تھا تے مہینہ پہ ان چل سے میں اشتہار چھپائے چھڈو اشتہار بھی نہیں لیا چلو کا سب دعا کرو تو ماں نہ جان شہرا تے قسم دی فضائل اعمال متھے تے رکھائیں رستو ایڑو واجو ہڈے تے اسرائیل تے بھول دی پاں ائی گاڑی ہے ورتاں کدے کے مان جا بچائی جو تے کدے بنے تن جی کی کھٹی سبحان اللہ بھاکر بھائی کی جو وی جو وی آنے لکھی کل بستا مجیروں کو پانی سنگو کیا جائے راتیوں کو ہارا کی نگی رکو محبت سانتا مارے جے کے سچی دل سان سارے دن کے جائیں وہ عورت جے کا پنج وقت نماز پڑے
دیندار عورت مرس کے دیندار کندی آ نبھاگی رن مرس کے پیر پنائندی آ دیندار اسانجے چوران کے پہن کیوں تو وانا نہیں نچوں نا بابا مجھے شادی لال کانی نہ کر پانجوں بلا اوزا ہاتھے کو ہوں تھا نیندار ہو نبی سے معراج کرے آیا مائن کی وائز جو مائن کی کدی کدی مائن میں بھی جلسہ رکھو پر وہ ہی نہ ہو گیا میں مولوی کو ماں کے نہ گھرائے مجھے بریک فیل ہے مولوی گھرائے سب پاپا کی رسانی کیوں تھا مونا زمر عمر میمر صاحب سال لگر کے جماعت انہیں جو طریقوں کے لوگے تھا مولوی کے کمرے میں بھی آنے مائی کے نئی باہر میں تالو نہیں چاہے کرے گھر میں اور تم گھر کیوں لاؤ جی کلو اوڈہ رکھو بوجر جو بیان چھوٹا ون پڑو امت جو حصو مائن اوے نکو مسجد میں اچن نکو جمعہ تھی اچن نکو رائی ون رہن کون کے کیر سمجھائیں دو اے کیا تبلیغ وارا کون چوندا ہن ہکڑی مائی چین مردن کے قیامت میں پادر ہنائیں گی اللہ اساں جے ذمہ دین مائن کے سکھائیں اساں کے ہی نہ تھو ڈھاڑے ون کھیو مانی کے پٹھے کندا کٹھو کلمہ مدا جے ماں دا یوان کتا ہے مسلمان تا پڑھو تو پویو ماں میں ڈھاڑے لن جو بھاگا دی بھلا جو اساں کے ہی ننڈھایو نا اچو شام راب دی مدر سے اللہ بدایو تا حلو رائی بینگے آنے خیر ٹری فبر وری کھا ہی یہ تا ہے خیر پر لار کانو ٹرپ پل ٹرپ رائی بینگے جو نو پر رہا نا ہی ہی بہزار ایک رہ کے مجاہد بنی دنیا مجھو کھجو نو باغ پاڑوں کپے استعمال لگر آئیو تا مجھو رب راضی تھی مجھو محمد مدینہ میں آزا ننڈھائیو اچھو مدر سے پوڑھائیو نا حلو رائی ونڈ کھنگی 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 پوڑھا نا کھٹو چھتی چھتی حضرت عمر مدینہ میں بھی جو اگلو پوڑو ہو چلا حضرت عمر جو کتا ہے شام و ملک میں چھوائیں وہ مدینہ اتحیاتو سکھنا سبحان اللہ ارہ مہینہ لگے ٹرے مہینہ مانی کھا دی تھی ونن جا پننا کھا دا تم اللہ یہ تھی پوڑا کم جا ازارہ پوڑا سیو دیو ناس سجن ناس دیگی دیگی ناس سجنو موٹر سنکل جو سالر چھلو آنے تیا ناسا یا سا ملن میں کاہی پیا تاہا مالا کیر کون دینا مولے پہ مسجد میں ناسا نہیں پیو جائے کیوں پھریا مسجد میں ناسا مامی سگریٹ تو کھایا مولے میرے پاس آن دکھو دو مولے کیر ہو جبا ہر ملک میں صحابی موکلے ہوئے اتوں چھو نہ سکھی ان جے کرے آیو آیا تا اوریجنل اتیات پکو کیا جے کو مون مد پان سکھ سبحان اللہ اے کہ ماں گوڑا ہوئی روئی تو کہ کد بجے پت لو جن کا نوجوان مبارک کے پوڑا اللہ تو تے جنت واجب کرے سبحان اللہ دین اساں جو مقصد ا دنیا اساں جی ضرورت ا انہ جو مثال دیا گھر مقصد گھر مقصد باتھ روم ضرورت وہی ہے تو نہیں چاہے وہاں باتھ روم بھلو آ شام رہا تو مجھے ہم دوئی ٹیم نہیں چاہے ارے لیٹ
پنج منٹ دے اے دے سجو نہیں ہوندی مقصد نبی سے معراج کرے آیا مائن کے وائز کیوں پاتھر میں ہمیں خرابیوں تفرن الاشیر ایک مرس کی نافرمانی کر دیو آلو کمائے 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 مرس گنجا کی ہر نام جو مائی جو رابط زال مرس ماں کمو کا دنجی تو بین طریقہ تھا یاد مینو دی تو کھن کا جمع بھلو جاری جو ہندو رو بٹھی آئی تو یہ کر کر دھکی میں کھپائی چاہتا تو ڈما ہندو رو ہاتے میٹے سلیمانی چاہے پاپ فنزا کے پانجو جنے تری مجھے تبا نہ تو جنے ہاتھ خلق آئی اللہ مدا ہوندا جو بہانو کرے ہلیا ونجو نعرہ تکبیر اللہ مصطفی زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد سارے صحابہ زندہ باد سارے اہل بیت زندہ باد جمعیت علماء اسلام زندہ باد حکمت قرآن زندہ باد شان اولیاء اللہ زندہ باد شہید علامہ ڈاکٹر خالد محمود صبح علماء حق علماء دیوبند قائد جمعیت مولانا فضل الرحمان نعرہ تکبیر روایت ری سا موسا ہلیں دا ہزار روپیہ دہاڑی دیا شاہ مراد رضی لوٹا جا پیسہ بھی کون دیا سب ساتھی درود شریف پڑھو اللہ بابا ہانے ماں بٹی ہن رگن جو زور تھو ڈیا فرمایوں تاہا میں بگا لیو ان ایک مرسن جی نا فرمانی ہوتیو گئیو ایک بیو تکسر لانا لانا تا جام لیتیو کیو ککڑ تے کتے تے کام تے لکھا کھا تا لہوئی نچ یا رسول اللہ ایسا کمزور آئیو واقعی یہ گالیو ایسا میں آئیں بان فرمایوں پو ہکڑو کم کئیو کیڑو پجا تصدق نہ خیرات جام کئیو ولو من حلیکن بھلے تاں جے کنن جا زیور ہوجن اللہ جے نالے تے دئی چھڈیو بائن اتے خیر جن شروع کئیو دبی سے دعا کئی مجا مولا مردن جے مقابلے میں مجھے امت جے عورتن جے دلن کے نرم کر وری نبی سائیں چھڑن کے وائز کیو چھڑا سمجھو تھا یا لاؤڈ ہوا ہی کونے کھولے سمجھایا جیسے سی ایم بھی اکیلا پیا ہے نبی سائیں چھڑن کے وائز کیو چاہ چاہوں یا معاشر شباب اے نوجوانن جی جماعت من استطاع منکم الباعۃ فلیتزوج یہ گھر ہلائن جی طاقت تھو تا پو شادی کیو سبحان اللہ گھر ہلائن جی طاقت سمجھو تا یا گال کھولیا سبحان اللہ
ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਨਾ ਸਮਝ ਗਿਆ ਜਦੋਂ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦ ਕੋਟੇ ਦਾ ਛੋਰਾ ਹੁਸ਼ਿਆਰ ਹੈ ਮਿਸ ਕਾਲ ਮਾਂ ਸਮਝ ਗਿਆ ਗਰਾ ਹਲਾਣ ਦੀ ਤਾਕਤ ਅਟੋ ਬਿ ਵਠੀ ਦੇ ਭਾਜੀ ਬਿ ਵਠੀ ਦੇ ਕੱਪੜੋ ਬਿ ਵਠੀ ਦੇ ਅੜੇ ਭਾਜੀ ਵਠੀ ਆ ਬਾਬੋ ਜੋ ਵੇਠੋ ਪਿਣੇ ਵੇਠੋ ਆ ਤੂੰ ਛੋ ਪਰਣਿਓ ਆਪੋ ਨਿਪਾਏ ਤੋ ਕੇ ਵੱਡੋ ਕੇ ਤੋ ਆਰੀ ਜੋਣ ਹੈ ਕੇ ਬੇ ਪੀਓ ਪਾ ਖਬਰਦਾਰ ਘਰ ਹਲਾਣੇ ਦੀ ਤਾਕਤ ਅਥਵ ਹਜ਼ੂਰ ਤੋਂ ਪਰਮਾ ਸ਼ਾਦੀ ਕਰੋ ਇਨਹੁ ਗਜ਼ਲੁ ਲਿਲ ਬਸਰ ਸ਼ਾਦੀ ਜਾ ਬਾਪਾ ਆਇਦਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਜੋ ਤੇ ਹਦੀਸ ਪੜਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਜਾ ਮੁਰੀਦ ਬਈ ਤੇ ਬਲੋਤ ਕਰ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਤਕਬੀਰ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਚਮਨ ਗਲੀ ਗਲੀ ਅਲੀ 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 ਚਮਨ ਗਲੀ ਗਲੀ ਅਲੀ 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 ਹਾਥ ਖਲਕਾਈ ਮਾ ਬੇ ਸਿੰਧ ਬਲੋਚਿਸਤਾਨ ਮੇ ਜਲਸਾ ਗਿਆ ਪਰ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦ ਕੋਟ ਵਾਰਨ ਥੱਕੇ ਲਾਹੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਸੱਚੀ ਵੀ ਪੈਟਰੋਲ ਕੋਨੇ ਜਾ ਕੋ ਪਾਣੀ ਵੀ ਜਾਉਂ ਆਏ ਵਾ ਨੇ ਭਰਾ ਡੋਈ ਤੇ ਕਾੜੀ ਪੰਪ ਪਰ ਇਸ ਨਾਲ ਆ ਰਿਹਾ ਹੋਰ ਬਿਸਕੁਟ ਫੋੜ ਦੇ ਸੱਤਾ ਜੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਵਾਰੇ ਵਾ ਮੀਰ ਜਾਨ ਚਾਂਡਿਆ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਉਤਾਈਆਂ ਪਹਿਰੂ ਤੋਂ ਜੋ ਨਾਲੋ ਵਠਾਂ अजे हेदा भाऊ राशिद पियो अचे भाऊ नासिर पियो अचे भाऊ तारिक पियो अचे भाऊ तारिक त सफा टूका सुभान अल्लाह हाने भाऊ तारिक एकडी जाय ते आयो मुके अड़ी हल्लो डॉक्टर अड़ी डॉक्टर कोन ने वला के प्यारो तेल में जो बचड़ो आ क्या को कई आवाज कौन जंदो डॉक्टर के कातलन के पैगाम दे شہید علامہ ڈاکٹر خالد محمود صاحب جے قاتلن تے خالد محمود جے دشمنن تے جے مہینے میں ڈاکٹر شہید کیوں نا اللہ اون کیا کے شہید ایکیا کے موسا کلو مجھو قبلہ پنجا تو قاتل انا حملو تھو تھئی یا رات جو سفر نہ کر یا سیکورٹی ودا اے شہید بابا جو جواب راستے جے بابے جو جواب مسجد میں اے اے شہید اسلام جو جواب جے اسد اللہ خالد کے جان پیاری نتھی خالد کے محمد جو دین پیارا سبحان اللہ زور سا ਸ਼ੀਆ ਤਵ ਖੁਦਾ ਜੋ ਕਸਮ ਆ ਟਿਜਣ ਸਿੱਖਿਆ ਹੀ ਕੋਨ ਬੇਸ਼ੱਕ ਕੁਕੜ ਦੀ ਨਹੀਂ ਬਾਂਗ मुझो वजू असांजे फसलनि खे माकड़ खां बचाए असांजे नसलनि खे आकड़ खां बचाए ग्राउंड में आकड़ जी बीमारी निमरूद में आकड़ जी बीमारी मुशरफ में आकड़ जी बीमारी इहा बीमारी असांजे छोरनि में बि हाणे वधंदी पई वञे हिन त मोबाइल हिन त
ਅਨੇ ਤੋਂ ਸੀਟ ਕੋ ਜਦੋਂ ਟਾਇਰ ਮੇ ਹਵਾ ਹੀ ਪਈ ਤੇ ਸੁਣਾਣੇ ਤੋਂ ਮਾ ਚੇਰਾ ਸੁਣਾਣਾ ਹੈ ਤੋ ਸ਼ਹਿਦਾਦ ਕੋਟ ਜੋ ਆ ਉਧਰ ਤੇ ਚਾਹੀ ਹੁ ਗਿਆ ਲੱਗਮਾ ਗੰਦ ਵਾਤਮਾ ਗੰਦ ਪੇਚੋ ਗੰਦ ਸਾਂ ਭਰਿਓ ਪਿਆ ਵਜੇ ਤੋਂ ਬਾਥਰੂਮ ਮੇ ਤਗਾਰੀ ਮਾਲ ਜੀ ਕੱਢਿਓ ਛਾਤੇ ਲਿਆ بچایو پان کے تکبر دا خدا جو قسم بابا سی عبد الباس کے جگہ جو ماشاءاللہ مو جو زامن اچھی ہو نعرہ تکبیر اللہ اکبر اج سائیں مو ڈاڈو انتظار کہ مجو سائیں اچے تے پہرو وار ہو دیو سائیں جو بیان تھی بیان تھی سائیں عبد الباس جو مدار سب تھی ونو پانی جو وارو تو ہوئے پانی ہوئے ہی آچارا واندھا ہے ساتھ کھلتا ہی اللہ آنے موکے گلے ہمرا فون کے چین حدی فریال آئی آ تم بھی جلسے میں اچھو مجھو جو چھے مانو ہی کو نا یا تو ہی دین دکھے سردار نگلی شادی مگر اگلی اچھا ماں جو پوتو میں ایڈی رش اسٹیج خالی خل کیر کو مراد علی چھائی ماں یو اگئی موبائل جے تلو سجی جماعت جی عزت خدا جو بس جو بندن جی عزت دار جمعیت جی عزت دار ڈاکٹر جی خون جی پر ایکڑی گال بدھایا ماں جمعیت جو کارکن آیا یونٹ جو عہدیدار بھی نایا مدا سمجھو دیکھو تال کے سلو ماں جماعت جو کارکن آیا جے تہاں فارم بھریو آنا ماں یہ کارکن آیا قیامت میں رب کارکن کرے جمعیت جو اتارے ماں کے بکو دین جے دشمنن کے خدا لوڑا ہے ہانے مشرف کے سزا مشرف کے کورٹ ڈنیا سزا مشرف کے ملیا دست عمران خان کے تھی پیا ممتاز قادری بھیری چینڈو نا کورٹ جو فیصلو آسیا کتی بھیری چینڈو کورٹ جو فیصلو مولا فضل رحمان روڈ تے نہ اچے عدالت دے ہانے منیا عدالت جو فیصلو مشرف کے اسلام آباد کے کورٹ سزا نہ دینی آ عرش والی کورٹ بے شک مجھے شہید بابا چڑھو مشرف قومی مجرم ان لال مسجد کے گولی ہلائی ان قرآن کے رت میں ڈاڑو ان معصوم نیانے قرآن پڑھن وارن دے لاشر دے کیمی کلانی گند نالے نے آیو اج ونیو لاڑ کانے بابا جی قبر تے بھی پڑھا رہی جو تا سلام تھئی تو جی لفظن کے عرش والے رب اس رچو پڑھے سبحان اللہ عمران جا ہانے کمل آئی جو ہانے ٹپڑ پا دے تے سر دے جان گڑے آگا دے عمران قیامت تے نسو دھرن دو خبر تو چھو زالوں نے اوپی کیا عمران مسجد میں نکاح نہ پڑھا ہوتا دے دبا مائیوں چھڑی مسجد مسجد عمران جڑو چریو سجی دنیا میں کو نہیں خبر تو چھو پانجو پانا کے گائلو لیلو چریو چھو وہی ہونا جا چھو پانا کے اسا مرے گلو چریو آ مجھے لو مجھے کسی میں بابا دا میں ہوں جی کو بدھائیں لو 500 روپے دی لو ماں بدھائیں لو چھوکر ہوتی بھی جو ماں بدھائیں نہیں ماں بدھائیں بدھائیں چپ چپ کیڑے پتے یہ پتر تو کے بدھائیں نواز شریف بھیڑی پان دھرنو ہیں چھا چاہیں 10,000 مانو دھرنو ہنن وزیر اعظم نے استعفا نہ دے تے کم جیڑو پہ غیرت آہی پان تکے کے تکیر موجود ہے کہ مولا فضرمان 23 لاکھ مانو چھو بی بی سی دی رپورٹ ہے جی مانا بے غیرت پروموشن جو چوہر کو پہ آیا خبردار ہانے تے ہن تے مولا نہ بری اعلان کیو مولا چا تو نہ چھڈی نو ماں اساں کے
قاجان بغیر تنجو حمایت نہ کھپے اساں کے وزیر اعظم کھپے تو محمد جو بولا بے شک اللہ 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 واہ ہمارے شاہ صاحب ان کیوں رجسٹریشن کون ہے مولوی کانے ہو جائیں نظر صاحب مولا فجر مان جو خبردار تمہارے اہلکار مدرسے میں آئیں گے تو ہم ان کی ٹانگ توڑ قیامت تائیں کون چندا بڑے بادشاہ مراد اللہ تو جو عمر میں برکت ہے مدر سکھا وری میر جان چو چھو تو گھبرائے مولوی ماں تو گھرائے سبحان اللہ جلسو تے نہیں یہ گنجی پلا کیوں شامرا جلسو رکھو تے جائے پنجو چامرا جو کھنی جلسو رکھے دے 5 کلو گیا جا سبحان اللہ سبحان اللہ کی شان کا سماں ہو جائے جلسو رکھو تے ہاں مولوی جو کرا جو مت میر جان سین دے وری پیو مکھی پی پاڑی وارو سائیں مولوی دی ماں فرمانی وہ کرے جے کو شہزاد کوٹ جو بائی پاس جو پلاٹ کھپائے مولوی تھوڑے پالنا ہے میں ہوں پالنا قرآن جادو جے تاب نو اگر تیرے من تکوا نیکی میں حکمے جی مدد کہو جلسو نیکی تھو بانا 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 بائی پاس تے گھنو بھی اندو آیا چاہے رہی دم بے گھنا پرو چاہتا مجھو یہ تبدیلی کی آئی چاہے سائن غلام رسول رحمت والے جلسو کرائیں جو عالم وائز اللہ روئی پیاسے انہ کے داڑی مبیا پکڑیو سے جمعہ چھتے جلسن ماں وڈو فرق آ تبلیغ ماں وڈو فرق آ سوفی کا جلسہ وہ کرایو جلسہ نے پنے جو خرچ آ جا کہ جا پیسہ کرکٹ تے پیا کھپن انن جا پیسہ محمد علی دین تے سبحان اللہ دنیا او بھلی جے کا دین کے لگے صحابہ تا سکھی جمعے جو دیا نبی سے اعلان کیو جمعے جی دی فرمائے جان کھپے مال کھپے حضرت عثمان اٹھی بیٹھو جی سب ڈر سامان سبحان اللہ فرمایا بتائیں دے اللہ بتائیں دے کہ بس سو سبحان اللہ فرمایا بتائیں دے اللہ بتائیں دے کہ 600 سبحان اللہ فرمایا بتائیں دے اللہ کہ 400 سبحان اللہ فرمایا بتائیں دے کہ 500 سبحان اللہ فرمایا بتائیں دے کہ 500 گھوڑا سبحان اللہ فرمایا بتائیں دے اللہ کہ 500 بیو سونا جو میٹھا محمد اللہ اج نادے دن قبول کو سبحان اللہ اسے ہوتے حد تک ہے یہاں تک بڑی پپ دیدا مگی حد تک ہی فرمایو مولا اج عثمان ایڑے خیرات کریا شیراز یہاں رب پر شت تو راز سبحان اللہ بیٹا ہی تو جن دے موت وچ آتو بیا میری درو صفائی مٹھا اڑی دین جڑو مو اوے ڈٹھا جن جو جائیں جنت घोड़ा रे घोड़ा करे निकलंदे रोई डड़ झड़ी गई धूड़ में हो तख्ते ते हुई बोलाई दे लिंगन ता शाह लकीफ के लिबास अगे रावल की धुरदी रोकड़ो जे कादी हु गई डोई अरे कमनी दी गई सोई पोयो सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह जे नाले ते मान ते गाकर छिटी اللہ الگ دستار بندی تھی اپ بچن جی یہ سی میں تڑپن اسا کمبلن میں پیا ہو جاؤں اڑے شہزاد کوٹ وارا مری خدا کے جواب دیو اللہ قران وارا سی میں پیا ہو جا کچھ رحم کیا آئے کوڑو مجاہد ہنے دکھی سے میں ہاتھ جیسے میں 2000 پیائے خیر جے کم میں جمع تو کرایا اج دسوں کیڑو تو شروعات کرے اللہ پانچ روزی میں برکت دی ماشاءاللہ ماشاءاللہ کیڑو اللہ قبول باول باول اللہ قبول سائیں کیش لندی ماشاءاللہ صحیح صحیح پکو مانو ہاں گوڈی پیو تو پکو شروعات میں اوتا بڑے بات اتے جو اتے تو کس سے دعا مولا سنے جی روزی میں برکت دے مت چلی دے کم بچا اور کم کم بچا ہاں کم بچا ماشاءاللہ ماشاءاللہ شروعات دی بہلا نعرہ تکبیر اللہ اکبر
شاہ نالو تا بابا مکسی سی اللہ مکسی مکسی سکھی تھا اللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ بیو کو مجاہد ماں چچ ماں کے سائیں مراد نہ چے اعتبار کندو ماں کے